لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وملجانا ومأوانا سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد واصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نا کے سارا پیر کامل کامل آرا رہنما اللہ رب العالمین احکم الحاکمین جل جلالہ و جل شانہ و اتم برہانہ کی حمد و ثنا اور حضور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم احمد مجتبی جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس و انور میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد انتہائی واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیزو ماہ ربیع النور شریف کا یہ آخری جمعۃ المبارک ہے اور اس ماہ مقدس کے تمام جمعات مبارکہ پر آقا و مولا احمد مجتبی جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت اور صورت کے تذکرے ہوتے رہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کریم نے جو شانیں جو مقام اور مرتبے عطا فرمائے
ان کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو ایسے علوم عطا فرمائے جو کائنات کے اندر کسی کے حصے میں نہیں آئے۔ تو آج کہ اس خطبہ جمعہ کے اندر آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے علوم کے حوالے سے کہ اللہ کریم نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو کن علوم سے نوازا، کیا کیا اللہ نے اپنے محبوب علیہ السلام کو علم عطا فرمائے، ان میں سے کچھ کا تذکرہ کیا جائے گا۔ تو آئیے سب سے پہلے جو میں نے قرآن مجید کی آیت پڑھی اس کی طرف آتے ہیں، اس کی تفسیر اور اس کا پس منظر، اس کا شان نزول، کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو قرآن مجید کی آیت ہے یہ کس موقع پر نازل فرمائی۔ بہت ساری تفاسیر تفسیر خازن، اور اگر حدیث میں دیکھیں تو بخاری شریف کے اندر بھی یہ تذکرہ موجود ہے جو میں عرض کرنے لگا ہوں۔ ایک دن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کے سامنے جو اللہ کی طرف سے آپ کو علوم ملے تھے ان کا تذکرہ کرنا شروع کر دیا، یعنی اپنی شان نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام کے سامنے بیان فرما رہے ہیں، اور صحابہ کرام کی یہ عادت مبارکہ تھی کہ وہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ سنتے تو پھر جو خوشی کی انتہا ہوتی اس کی انتہا ہی نہ ہوتی۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے صحابہ، میرے رب نے مجھے یہ علم عطا فرمایا کہ عردت علیہ امتی فی صورہا فی التین کما عردت علی آدم و اعلمت من یؤمن بی و من یکفر بی۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ خوبصورت ارشاد فرمائے، یہ کلمات فرمایا کہ میرے صحابہ سنو، اللہ کریم نے ساری امت کو میرے سامنے رکھ دیا، ساری امت کی صورتیں شکلیں مجھے اللہ نے دکھا دیں جس طرح اللہ نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو دکھائی تھیں، اور فرمایا کہ میں قیامت تک آنے والے لوگوں کو جو کلمہ پڑھنے والے ہیں ان کو بھی جانتا ہوں، اور جو کلمہ نہیں پڑھنے والے میں ان کو بھی جانتا ہوں۔ من یؤمن بی و من یکفر بی۔ اب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ بات ارشاد فرمائی کہ اللہ نے میری ساری امت کو میرے سامنے پیش کیا، اب سرکار کی جب امت کی بات کرتے ہیں تو امت کی دو قسمیں ہیں، امت کی ایک امت دعوت ہے ایک امت اجابت ہے۔ امت دعوت کون سی ہے؟ جن کو نبی پاک علیہ السلام کے دین کی دعوت پہنچ چکی ہے، یہودی ہیں، عیسائی ہیں، سکھ ہیں، ہندو ہیں، بدھ مت، جتنے بھی غیر مذہب لوگ ہیں یہ امت دعوت میں شامل ہیں کہ ان کو دعوت پہنچ چکی ہے حضور کی امت کی، نبی پاک علیہ السلام کے دین کی ان کو دعوت، یہ امت دعوت میں ہیں، اور جنہوں نے سرکار کا کلمہ پڑھ لیا ہے وہ امت دعوت میں ہیں۔ امت وہ یعنی امت دعوت میں ہیں، اور کلمہ پڑھنے والے امت اجابت میں ہیں۔ جنہوں نے کلمہ نہیں پڑھا وہ کس امت میں ہیں؟ امت دعوت میں، اور جو خوش نصیب کلمہ پڑھ چکے ہیں وہ امت اجابت میں ہیں۔ تو سرکار فرماتے ہیں میں امت دعوت کو بھی جانتا ہوں، میں امت اجابت کو بھی جانتا ہوں۔ اب یہ بات جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی، اب ظاہری بات ہے صحابہ کرام کا مجمع تھا، فَبَلَغَ ذَلِكَ الْمُنَافِقِينَ، یہ بات چلتے چلتے منافقین تک پہنچ گئی۔ منافقین ہر دور میں پائے گئے ہیں، اس دور کے اندر
منافق موجود تھے. آپ قرآن مجید پڑھ کے دیکھیں, پہلا پارہ سورہ بقرہ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ شروع کے جو پانچ آیات ہیں یہ کن کی شان میں ہیں؟ مومنوں کی شان میں. ان الذین کفروا سواء علیہم ختم اللہ, یہ دو آیتیں کن کے بارے میں ہیں؟ کافروں کے بارے میں. اور اگلا سارا رکوع منافقوں کے بارے میں ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں یہ کتنی خطرناک قسم کی مخلوق ہے, کتنے خطرناک قسم کے لوگ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کا تذکرہ کیا کتنی آیات میں؟ بولیے, پانچ میں. کافروں کا تذکرہ کیا دو میں. اور منافق اتنے خطرناک تھے کہ اللہ نے ان کے بارے میں پورا رکوع نازل فرما دیا, ومن الناس من یقول, سے لے کے آخر تک پورا رکوع. اور اٹھائیسویں پارے کے اندر تو باقاعدہ پوری سورت موجود ہے, سورہ منافقون. میں یہ وضاحت اس لیے کر رہا ہوں قرآن کی روشنی میں کہ میں نے کوئی مسئلہ عرض کرنا ہے, یہ بات آپ کے ذہن میں رہے گی تو پھر مسئلہ سمجھنے میں آپ کے لیے آسانی رہے گی. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا دعویٰ کیا کہ میں ساری امت کو جانتا ہوں, قیامت تک جنہوں نے میرا کلمہ پڑھنا ہے میں ان کو بھی جانتا ہوں, اور جنہوں نے کلمہ نہیں پڑھنا میں ان کو بھی جانتا. یہ بات جب چلتے چلتے منافق تک پہنچی تو وہ پتہ ہی کیا کہنے لگے, فقالوا استہزاءً, مذاق کے انداز میں مذاق کرنے لگے, کہنے لگے کہ زعم محمد یعلم, کہنے لگے کہ یہ جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ان کا یہ دعویٰ ہے کہ قیامت تک ہر بندے کو جانتے ہیں کون کلمہ پڑھے گا کون کلمہ نہیں پڑھے گا, وَنَحْنُ مَعَهُ, ہم ان کے ساتھ ہوتے ہیں, ہم ان کے پیچھے نمازیں پڑھتے ہیں, ہمارا پتہ نہیں چلتا. یعنی ہم منافق ہیں, اوپر سے زبان سے ہم کلمہ پڑھتے ہیں اندر سے ہم کافر ہیں. یہی تو منافق ہوتا ہے, جو زبان سے کلمہ پڑھے اور اندر سے بولیے کافر ہو, اسے کیا کہتے ہیں؟ منافق. کہنے لگے دعوے تو بڑے کر رہے ہیں کہ قیامت تک میں ہر بندے کو جانتا ہوں, اور حالت یہ ہے کہ ہم ان کے پیچھے نمازیں پڑھ رہے ہیں, پہلی صف میں نماز پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے, اور ہمارے اندر کا جو نفاق ہے, اندر جو کفر چھپا ہوا ہے, ٹھیک ہے, اندر جو کفر چھپا ہوا ہے اس کا ان کو پتہ نہیں ہے, اس کی خبر نہیں ہے. اللہ اکبر. جس وقت منافقین نے یہ بات کہی اور یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچ گئی, آپ کو بات کی سمجھ آ رہی ہے نا جناب؟ منافقین نے جب یہ بات کی کہ جی دعویٰ تو بڑا کر رہے ہیں, قیامت تک سب کچھ جانتے ہیں, بڑا علم ہے, ہمارا علم نہیں ہے, ہم تو پیچھے نمازیں پڑھتے ہیں, پیچھے ہوتے ہیں, ان کے ساتھ ہوتے ہیں, ہماری منافقت تو ان پر عیاں ہوئی نہیں ہے, دعویٰ بڑا کر رہے ہیں. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا؟ فرمایا فما بالو اقوام طعنوا فی علمی, فرمایا ان لوگوں کا کیا حال ہے جو میرے علم پہ طعن کر رہے ہیں, جنہوں نے میرے علم پر طعن کیا ان کا کیا حال ہے؟ کیا مطلب؟ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام بتانا یہ چاہتے ہیں کہ یہ کتنے خطرناک اور خبیث قسم کے لوگ ہیں کہ یہ میرے علم پر, جو علم مجھے میرے رب نے دیا ہے, علم دینے والا میرا رب ہے, مجھے تو علم رب نے دیا ہے, میرے رب کے دیے ہوئے علم پر یہ خبیث لوگ اعتراض کر رہے ہیں, طعن کر رہے ہیں. طعن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ نیزے کی نوک کے ذریعے کسی کو زخم لگانا. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا طعنوا فی علمی, یہ میرے علم میں طعن کر رہے ہیں. فرمایا مجھے تو ان کا پتہ ہے, میں ایک ایک منافق کو اس کی شکل سے جانتا ہوں, مجھے پتہ ہے کون کون منافق ہے اور وہ کیا کیا کرتا ہے, میں
چپ اس واسطے ہوں کہ میرے رب نے مجھے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے. فرمایا میں تو اس لیے چپ ہوں اور یہ سمجھتے ہیں مجھے پتہ نہیں ہے. فرمایا مجھے تو ایک ایک کا پتہ ہے, مجھے تو ایک ایک کا پتہ ہے. اس موقع پر اللہ تبارک و تعالی نے یہ آیت نازل فرمائی, ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علی. فرمایا اب یہ وقت آ گیا ہے کہ آپ مومن اور منافق ایک جگہ نہیں رہ سکتے, اب منافقوں کو مومنوں سے الگ ہونا پڑے گا. حتی یمیز الخبیث من الطیب, فرمایا اب خبیث الگ ہوں گے اور پاک الگ ہوں گے. اندازہ لگاؤ مسلمانوں, سب سے پہلے اللہ کے نبی کے علم پر, علم غیب پر جنہوں نے اعتراض کیا تھا وہ کون تھے؟ بولیے اونچی آواز سے بولیے, منافق تھے. سرکار کے علم کے غیب پر جب اعتراض کرنے لگے, رب العالمین نے فرمایا یہ اعتراض کرنے والے خبیث ہیں. حتی یمیز الخبیث, میں اپنی طرف سے وضاحت نہیں دے رہا, آپ کہیں گے جی آپ کے نہیں, یہ قرآن کے الفاظ ہیں, پڑھیں قرآن. فرمایا اب یہ جو اعتراض کرنے والے ہیں میرے محبوب کے علم غیب پر, یہ خبیث منافق اب مومنوں کے ساتھ نہیں رہ سکتے. اور آگے سر اللہ کریم نے خود فرمایا, وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء. فرمایا اللہ کی یہ شان نہیں کہ اے منافقو تمہیں غیب پر مطلع کرے, تمہیں غیب کی خبریں بتائے, نہیں, اللہ اپنے رسولوں میں سے جس پہ راضی ہوتا ہے غیب عطا فرما دیتا ہے. ابھی تک ہم نے بات قرآن کی ہے, اللہ فرماتا ہے ہر ایرے وغیرے نتھو خیرے کی بات نہیں کہ اللہ ہر کسی کو غیب کا علم دے دے, نہیں ہو سکتا. اللہ علم غیب دیتا ہے, ضرور دیتا ہے, اپنے رسولوں کو عطا فرماتا ہے, اپنے محبوبوں کو عطا کرتا ہے. آئیے ایک اور مثال دیتا ہوں قرآن سے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ جانتے ہیں نا, اللہ کے نبی ہیں, اولو العزم نبی ہیں اور صاحب کتاب نبی ہیں. اللہ کے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نبی اور کیسی شان والے نبی ہیں, آپ فرماتے ہیں قرآن میں موجود ہے, فرماتے ہیں وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ. فرمایا میری بارگاہ میں آنے والو تمہیں یہ بھی بتا دیتا ہوں تم کھا کے کیا آئے ہو, رکھ کے کیا آئے ہو. آپ لوگ اپنے گھروں سے آئے ہیں, ناشتہ واشتہ کر کے, کھانا کھا کے, چائے شائے پی کے آپ آئے ہیں. اب مجھے نہیں پتا آپ کیا کھا پی کے آئے ہو, کیوں جی مجھے نہیں پتا, اور آپ کو نہیں پتا میں کیا کھا پی کے آیا ہوں, کسی کو نہیں پتا. یہ ہے اللہ کے نبی. اللہ کے نبی کی شان کیا ہے؟ اللہ کا نبی فرما رہا ہے جو کھا کے آئے ہو وہ بھی بتا دوں گا اور جو رکھ کے آئے ہو وہ بھی بتا دوں گا. ارے اگر نبی کا معنی دیکھو, نبی کا معنی کوئی بھی دنیا کی ڈکشنری اٹھا کے دیکھو, کوئی لغت کی کتاب اٹھا کے دیکھو, نبی کا معنی کیا ہے؟ افسوس سے کہنا پڑتا ہے لوگ جب قرآن مجید کا ترجمہ کرتے ہیں تو نبی کا معنی نبی کرتے ہیں, ترجمہ کرتے ہی نہیں ہیں. یا ایو النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا وبشر المؤمنین بان لہم من اللہ فضلاً کبیرا. اب یہاں ترجمہ دیکھیں آپ, میں آپ کو دعوت فکر دے رہا ہوں, ابھی بازار سے ترجمے لیں.
کتنے ترجمے ہوں گے جن میں نبی کا ترجمہ ہوگا، اور کتنے ہی ترجمے ہوں گے جن میں نبی کا معنی نبی لکھا ہوگا ترجمہ نہیں ہوگا. اگر آپ نبی کا ترجمہ دیکھیں، نبی کا ترجمہ کیا بنتا ہے؟ غیب کی خبریں دینے والا. نبی کا لفظ ہی بتاتا ہے کہ نبی ہوتا ہی وہ ہے. نبی نہیں سمجھ آئی؟ نبی ہوتا ہی وہ ہے جس کو غیب کا پتہ ہوتا ہے. جس کو غیب کا پتہ نہیں ہوتا وہ نبی نہیں ہوتا. اب اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آپ فرماتے ہیں، میں تمہیں بتا سکتا ہوں، قرآن ہے. کسی ناول یا ڈائجسٹ یا اخبار کی بات تو ہو نہیں رہی کہ کوئی بندہ اٹھ کے کہہ دے جناب یہ کیا ہے، یہ آپ کیا بیان کر رہے ہیں، اللہ کا قرآن ہے. فرمایا وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ، جو کھا کے آتے ہو بتا سکتا ہوں، جو رکھ کے آتے ہو بھی. چلے عیسیٰ علیہ السلام کی بات ہوئی ہے تو میں میلاد کا مہینہ ایک اور بات بھی عرض کر دوں. قرآن مجید میں، وہ بھی قرآن کی بات ہے، وہ بھی قرآن میں ہے، سورہ صف 28 پارہ. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آپ فرماتے ہیں وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمِهِ أَحْمَد. جناب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو اکٹھا کیا، بنی اسرائیل کو، فرمانے لگے ہے میری قوم، میں تمہیں اس نبی کے آنے کی بشارت دے رہا ہوں جو میرے بعد آئیں گے، جن کا نام ہوگا احمد. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی ہیں، اور ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کا اعلان کر رہے ہیں. توجہ ہے نا جناب، اے جناب تھلے پہ دیکھ رہے ہیں تو اوپر دیکھیں ذرا، بھئی ہم آپ سے بات کر رہے ہیں، آپ نیچے دیکھیں گے تو پھر مسئلہ تو خراب ہو جائے گا. اوپر دیکھ کے ذرا کہیں سبحان اللہ. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی ہیں، اتنی شانوں والے ہیں کہ فرماتے ہیں جو کچھ کھا کے آتے ہو وہ بھی بتا دوں گا، جو رکھ کے آتے ہو وہ بھی بتا دوں گا. اور یہ عیسیٰ علیہ السلام وہ ہے جو ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کا اعلان کر رہے ہیں. ارے جن کے نقیب کا یہ مقام ہے، اس خطیب کا کیا مقام ہوگا؟ سمجھ آئی بات کی؟ اب دیکھیں نقیب ہوتا ہے، نقیب خطیب کا اعلان کرتا ہے. اب فلاں حضرت صاحب خطاب کے لیے تشریف لا رہے ہیں، تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نقیب ہیں اور ہمارے آقا خطیب ہیں. اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وہ ہیں جو ہمارے آقا علیہ السلام کی امت میں داخل ہیں. جتنے نبی تشریف لائے، جتنے نبی دنیا میں تشریف لائے، سارے نبی ہمارے نبی علیہ السلام کی امتی ہیں. اور جن کے امتیوں کا اتنا علم ہے، جن کے، سنو مسلمانوں، جن کے امتیوں کے پاس اتنا علم ہے، ان کے آقا کے پاس کتنا علم ہوگا؟ ان کے آقا کے پاس کتنا علم ہوگا؟ اللہ اکبر. آئیے اسی علم میں سے میں ایک دو مثالیں آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں تاکہ مسئلہ کھل کے آپ حضرات کی بارگاہ میں واضح ہو جائے. میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے چچا جان حضرت عباس جس وقت بدر کے اندر قیدی گرفتار ہوئے نا، جنگ بدر ہوئی، اس میں کافروں کی طرف سے جو لوگ گرفتار ہوئے تھے ان میں حضرت عباس بھی تھے. اب حضرت سیدنا عباس جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے آئے تو سرکار کی طرف سے یہ اعلان تھا کہ جتنے بھی بدر کے قیدی ہیں وہ اپنا اپنا فدیہ ادا کریں گے، اور جب وہ فدیہ ادا کر دیں گے تو وہ آزاد ہو جائیں گے، ورنہ وہ گرفتار رہیں گے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سب کے لیے اعلان ہے کہ جتنے بھی قیدی ہیں وہ اپنا اپنا فدیہ ادا کریں گے، وہ آزاد ہیں،
حضرت عباس کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس تو کچھ ہے نہیں، تو میں کیا فدیہ ادا کروں گا؟ کہنے لگے میرے پاس تو کچھ ہے نہیں، اگر میرے پاس کچھ ہوتا، ٹھیک ہے، میرے پاس کچھ ہوتا تو میں آپ کو جو ہے وہ فدیہ ادا کرتا، میرے پاس تو کچھ ہے نہیں۔ ایک دفعہ کہا، دو دفعہ کہا، تین دفعہ، بار بار کہنے لگے، بار بار، جی میرے پاس تو کچھ ہے نہیں، آپ کا اعلان ہے کہ فدیہ دو، مال دو اور آزادی حاصل کرو، جناب میرے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں، میں کہاں سے مال لاؤں؟ میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ان کی بار بار یہ بات سنی تو فرمایا، این المال الذی دفنتہ انت و ام الفضل، فرمایا میرے چچا سنو، وہ سونے کی اینٹ جو اپنے گھر میں چھپا کے آئے ہو، جس کا تمہیں پتا ہے، تمہاری بیوی کو پتا ہے، وہ اینٹ کہاں ہے؟ تم کہہ رہے میرے پاس کچھ ہے نہیں، گھر میں سونے کی اینٹ چھپا کے آئے ہو، این المال الذی دفنتہ انت و ام الفضل، میری چچی ام فضل اور آپ نے جو سونے کی اینٹ گھر میں چھپائی ہے، وہ مال نہیں تو اور کیا ہے؟ اور فرمایا سنو اگلی بات، جس وقت تم چھپا رہے تھے اور میری چچی سے جو باتیں کر رہے تھے وہ بھی بتا سکتا ہوں۔ فرمایا تم کہتے ہو کچھ ہے نہیں، جو مال ہے وہ بھی میری نگاہوں کے سامنے ہے، اور مال کیا ہے وہ بھی نگاہوں کے سامنے ہے، اور جو تمہاری آپس میں باتیں ہوئی ہیں ان کو بھی میں نے سماعت کیا ہوا ہے۔ اور فرمایا سنو، تم نے میری چچی سے یہی کہا ہے نا، یہی کہا، اگر میں واپس آ گیا تو ٹھیک ہے، جنگ پہ جا رہا ہوں، بندے مارے جاتے ہیں، مسلمان شہید ہوتے ہیں، تم نے میری چچی کو آتے ہوئے یہ کہا کہ اگر میں خیر سے واپس آ گیا تو ٹھیک ہے، ورنہ یہ مال فضل کو بھی دینا، عبداللہ کو بھی دینا اور خود بھی لے لینا۔ جس وقت انہوں نے یہ بات سنی، فوراً نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں پہ گرتے ہیں اور کہتے ہیں، اشہد انک رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں اب اللہ کے سچے رسول ہیں۔ اب آئیے، میں واپس آپ کو لے کے چلتا ہوں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے علم پہ منافقوں نے کیا اعتراض کیا تھا، ٹھیک ہے نا جی، قرآن کی آیات اتری، اس کے بعد آپ اٹھائیں تفسیر، اٹھائیں احادیث، میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے فرمایا ممبر رکھو، مسجد نبوی میں ممبر رکھو، وہ ممبر جو کبھی نماز کے خطبے کے لیے رکھا جاتا، کبھی حج کے خطبے کے لیے رکھا جاتا، کبھی روزے کے خطبے کے بارے میں رکھا جاتا۔ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے صحابہ ممبر رکھو، مسجد نبوی شریف کے اندر ممبر رکھ دیا گیا، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ممبر پہ جلوہ گر ہوئے، اور جلوہ گر ہو کے آپ نے سب سے پہلے کیا کہا، فحمد اللہ و اثنا علیہ، سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی۔ کوئی بھی خطیب ہے جب وہ ممبر پہ بیٹھتا ہے سب سے پہلے اللہ کا نام لیتا ہے، کہتا ہے الحمدللہ، ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ الحمدللہ کہتا ہے یا نحمدہ کہتا ہے، یہ اللہ کی حمد ہے نا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ممبر منگوایا، ممبر پہ بیٹھ کے سب سے پہلے آقا علیہ السلام نے اللہ کی تعریف و توصیف کی، حمد و ثنا کی، اور اس سے اگلا جملہ کیا تھا، توجہ ہے نا جناب، آقا علیہ السلام نے فرمایا لا تسألونی عن شیء فیما بینکم وبین الساعة الا انبأتکم بہ، میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا میں تمہارے سامنے جلوہ گر ہوں، فرمایا کوئی بھی سوال ہے، لا تسألونی عن شیء، کسی چیز کے بارے میں تمہارا کوئی سوال ہے آج سے لے کے قیامت کے دن تک، فرمایا جو تمہارا سوال ہے وہ تمہیں
پیش کرنا ہوگا وہ سوال میرے سامنے رکھو، میں قیامت تک ہر سوال کا جواب دینے کے لیے تیار ہوں۔ یہ ہے علوم مصطفیٰ، یہ اللہ نے علم دیے ہیں۔ فرمایا فیما بینکم وبین الساعہ، اب سے لے کے قیامت تک جو جو تم سوال کرو گے، فرمایا ہر سوال کا تمہیں میں جواب دوں گا۔ اب جو منافق تھے وہ سارے چپ۔ اب سنو ذرا، میں یہاں ایک تھوڑی سی پوائنٹ کی بات عرض کرنا چاہتا ہوں۔ یہ جہاں ہوتا نا لا اور الا، ادھر فرمایا لا تسالونی عن شیء، لا تسالونی عن شیء، یہاں بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا تسالونی عن شیء فیما بینکم بین الساعۃ الا انباتکم، یہاں لا بھی استعمال کیا اور الا، لا اور، چلو میں سادہ سی مثال، یہ مثال لمبی ہو گئی، اب لا الہ الا اللہ، لا الہ، جہاں لا اور الا استعمال ہوتا ہے نا، لا اور الا، وہاں حسر ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے حسر کا مطلب پتہ کیا ہے؟ جب ہم پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ، مطلب یہ ہوتا ہے اللہ کے علاوہ کوئی معبود ہے ہی نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی معبود، ایک ہی معبود ہے۔ معبود کا مطلب جو قابل عبادت ہو، جس کی عبادت کی جا سکتی ہو، اللہ کے علاوہ کوئی معبود، یہ حسر ہے کہ معبود صرف ایک ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے لا بھی استعمال کیا، الا بھی استعمال کیا۔ کیا مطلب؟ فرمایا تمہارے اگر کروڑ بھی سوال ہوں گے، عرب بھی سوال ہوں گے، جتنے تمہارے سوال ہوں گے کوئی سوال ہی نہیں ہے جس کا جواب نہ ہو۔ نہیں سمجھے؟ کوئی سوال ایسا ہے ہی نہیں جس کا میرے پاس جواب نہیں ہے۔ فرمایا مجھے اللہ نے اتنا علم دے دیا ہے۔ اچھا یہ بات یاد رہے، علم کی بات ہو رہی ہے نا جی، علم کی، تو میں بار بار یہ لفظ بول رہا ہوں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں سرکار کے پاس جتنا علم ہے وہ سارا اللہ کا دیا ہوا ہے، ذاتی نہیں، عطائی ہے۔ بولیے، ذاتی نہیں، نہیں سمجھ آئی تو؟ اللہ کا دیا ہوا ہے، اللہ کا دیا ہوا علم ہے جتنا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس علم ہے۔ اور آہستہ آہستہ اللہ نے آپ کو علم عطا فرمایا، ایک چیز کا، دوسری چیز کا، تیسری چیز کا۔ جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے تشریف لے گئے تو علم ما کان و ما یکون، کائنات کا سارا علم اللہ نے اپنے محبوب کو عطا فرما دیا ہوا تھا۔ اس کی ایک مثال میں نے دی ہے حضرت عباس کی، ایک اور مثال سن لیجئے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی بارگاہ میں دعوت آئی، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دعوت پہ تشریف لے گئے، جس وقت کھانا تیار ہو کے سامنے آیا، کھانا تیار ہو کے سامنے آیا، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے لقمہ اٹھایا، جیسے ہی ایک لقمہ اٹھایا فوراً رکھ دیا، اور صحابہ سے بھی فرمایا کہ اس کو رکھ دو۔ جب رکھ دیا، وہ دعوت کرنے والی کو صحابیہ تھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی، آپ نے فرمایا اس کو بلاؤ۔ جب وہ آئی نا تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ اس بکری کا گوشت ہے، یہ اس بکری کا گوشت ہے جس کے مالک کی اجازت کے بغیر اس کو ذبح کیا گیا ہے، یہ اس بکری کا گوشت ہے جس کے مالک کی اجازت کے بغیر اس کو۔ یہ ماجرا کیا ہے؟ وہ کہنے لگی حضور بڑی خواہش تھی آپ کی دعوت کروں، لیکن آج کا جب دن طے ہو گیا میں نے بازار میں بھیجا ہے، لڑکے کو بھیجا جاؤ گوشت کا پتہ کرو، بازار سے نہیں ملا۔ پھر میرے بھائی کے پاس چند بکریاں کھڑی تھیں اس کے گھر میں، تو جب بھائی کے گھر میں گیا تو بھائی گھر میں نہیں تھا، گھر والوں نے کہا کہ چلو کوئی بات نہیں، گھر کی بات ہے تم لے جاؤ، بعد میں کر لیں گے۔ تو حضور بس وہ بھائی گھر میں نہیں تھا، بھائی گھر میں نہیں تھا، اس کی اجازت نہیں تھی، تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اصل مالک تیرا بھائی تھا،
ہم تو چوری کا مال تلاش کرتے ہیں سستا ملتا ہے, لوگ کہتے ہیں چلو جلدی یہ لے لو سستا مل رہا ہے. سنو جن کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں, فرمایا اس بکری کا گوشت میں نہیں کھاؤں گا, اس لیے یہ ذبح تو ہوئی ہے شریعت کے مطابق لیکن مالک کی اجازت نہیں ہے. جب تک مالک کی اجازت نہیں ہوگی مصطفیٰ ایک لقمہ بھی نہیں کھائیں گے. تو یہ سرکار کا علم ہے کہ کن کی بکری تھی. اس میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سب کچھ جانتے ہیں, اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, سنت عطا فرمائے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاۃ الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الأكرم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر رؤوف الرحيم. الحمد لله الذي جعل يوم الجمعة سيد الأيام ولا نعبد ولا نستعين إلا إياه وهو الذي فرض صلاة الجمعة بقوله تعالى إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله والصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام خصوصاً على أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالصدق والصواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه
وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى لا وأولى وعز وجل وهم وعزم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.